ایجوکیشنل کیا رائٹس دیے ہیں. تعلیمی اعتبار سے اسلام نے اتنے ایجوکیشنل رائٹ دیے عورتوں کو. یہ غلط فہمی ہوتی کہ مسلمان اپنی عورتوں کو نہیں پڑھاتے. ہاں ایسا کچھ جگہ ہو سکتا ہے کیونکہ امت مسلمہ دنیا کے مختلف ممالک میں بستی ہے, مختلف قومیں ہیں جو مسلمان ہیں, تو ظاہر سی بات ہے ہو سکتا ہے وہ یہ عمل نہ کرتے ہو. لیکن اسلام نے کیا دیا وہ یہ ہے, ایجوکیشن کے معاملے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو سب سے پہلی وحی نازل ہوئی وہ کیا تھی, سورہ علق کی آیت نمبر 1 سے لے کر 5, اقرأ باسم ربک الذی خلق, پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. تو آپ دیکھیے تعلیمی اعتبار سے قرآن کہہ رہا ہے کہ پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. دوسری طرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی روایتیں ثابت ہیں کہ الفاظ کچھ اس طرح سے طلب العلم فریضہ ہے علی کل مسلم, کچھ الفاظ حدیثوں میں اضافہ ہے اور مسلم ہوتے ہیں کہ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے, واجب ہے کہ وہ علم حاصل کرے. تو تعلیم حقوق اسلام نے اتنے